Zainin yetkin veskiyenin çun pakunuk ektiyari. Sayır mı hocam? 6 ghante ke liye, 2 ghante ke liye, 4 ghante ke liye yemiz. Bey zuva aysi tatmızın. Khandarin lardki aysiz. Ha? Kuzulum çaysit. Yemiz. Lardkas kalya jaysbasun. Çam çeşman be gavaş. Ak Muhammed Nuri iman nuk ve nuk. Cenab-ı Fakta Salam Reshi sahab. Sahibi district book. Yaz, gifti. Secretary, PDP, Janabi Qureshi sahab, Janab Shabir Ahmed Peer sahab, Yetkin Bariya Chahra Chumye Zanak, Magar Atmosan Chu Naraz Kasan Tuchu Sari S. Jugar. Hala Hala Yus, the Cleef to Allah Talam Kurus, Ali. ہمارا ایمان ہے اللہ اور اللہ کا رسول اور قرآن مجید مرنا جینا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے تو شدہ مرٹیس نے پھر کچھ کری ہے بچی مرٹیس مکانی کانی ہاتھ نے ارد سہری بچی تو آئیتے اچھان کانی لائی اچھ نیارن یہ مساتن یہ اسی درگٹنا کرکھن یہ پانس اگست زساس کنو آسمازن ایس بڑ کانسیونسی بڑ ایس بڑ سٹیٹ یستیان حسن پیٹرس جمہو کشیر تلدہ کوس اور زور اندر اسی اپ چوار شریف اچھ امک شریف چو بگر ناغب تے امک شریف چو بدور یہ زنگل تا دوئی یہ چھنے اگر اندرابی صاحب چھنی جازت چھنی کے تیت دیئے اندرابی صاحب چھنی دروازہ چھنی شاید آتونا کر بغرناکیو بھائیو میں نے نوجوان اس لیے ہی ولول اور استحوا ولول اس بھائی رلے اس فتحش کا اور اس دمو دشمن اس تنک کے جواب اس سنمت سبن یہ کیا سبن اس برینگ دمنا زیاد کو سن سن برینگ دون بھائیت ویل اس میں اولیاء اکرام بابا داوودی حقی سبن ایاد یاسی تشریف تو یہ دیس پانش علاقو یم علاق شیر یم علاق مفسر یم علاق دنشور سرش پہ یاد اور یم علاق افسران یم علاق دیت انسان تمن پر چاہیس فقر لہذا توی جوانن پر تیش فقر شبیر سبست ہوتا ہے ہر وقت قدر سلام سبست ہوتا ہے ہر وقت قدر اور توشو ملے لہذا چاہیس فقر توی پہ لہذا چاہیس فقر توی پہ تونس فقر تونس میلب گست زائی تو ایس یاد تمہیں چہر چھت بوچھن یہ دساس کنوں پتر شبیر صاحب نے جت میٹنگ بلاو اور ایمینوز بدن آتیت میں پر دائکرین حجت خورت تسمز اور تیشو تم ساتھ کمون کمون بوس نئیز بلان تم ساتھ کی تم ساتھ سری ایس کوتر اور تیشو کنوں پر تیک پر دائر کو تکرین اور بہت دی تو ایسا مضبوط اور سان شہر دیو خاتون یا زن مہبو باقی چھ سچی دور رات رکھتن لگی اور اگر باپدا بارسون اگر ہندوستان اس میں خوزن چھو سشو ایجز کیے در سگئی محبوبا کیے چھو در خوزن یہ بجیر تو ای بسوق سان میں وہ سچے کہتا اگر تو خوزن چھو در خوزن محبوبا کیے اوش انجی سیون سائنن چکارنے خوزن سائنن فاہ ایسا کہ شیر یوتا لیکن چھے تو ایسا حسیر اللہ بندی شیعہ سامس واریہ کرنے فاروق سبس اوڈر پر تروک یلی گلتر ایم اچھی دولس میجو اچھا وائن اسی ڈی لیمٹیشن کو نہ چاہتے ہوئے جیسے کہ یہ تسلیم کرن ایسے وہ اسی تسلیم کیا نہ چھو تسلیم کہ ایسی ایمو کر چھل چھانگ رہے نہ تھا یہ غورک نہ تھا یہ غورک ارلان اردار برحال یہ ہونا تھا ہو گیا کہ ایسی ممکن چھونا ایسی مدان تراؤن کے ایمو کر پالسی آن ایم کس پر چی ایسان بیج پیس آنن مگر اسی ممکن پی ڈی پی ایس سی الائنس پتہ من سار دو پی ڈی پی گئی خاطر حتیٰ کہ اس سوچ پہ نہیں جائے پی ڈی پی ہے ختم کر مگر آفرین سانس تمس لیڈرس یہ بے عزت کر دیتا آج تو میں وچھ مظلوم سنس کا اور بے دلی تج ماج سچا ای ڈی ایس مز بلا یم نے بیچارے کچھ مت چھ یہ کہیں یوں داماد یوں یا سا یہ
فاروق صاحب سُہ تہِ آو بُلاونہٕ ما باقین تہِ آو اپوزِشن لیڈر کانٛہہ کَتھ چھُ کران بی جے پی یَس خٕلاف بیٚیہِ دۄہ چھُس آسان ای ڈی یِچ یہِ ہسا سَمن اس لیے یِمن چیٖزن ہُنٛد چھُ وٕچھُن اَتھ چھُ توڑ کَرُن اَتھ گژھِ توڑ تیٚلی ییٚلہِ أسۍ مٔتھِتھ گژھو محمد اکرمٕنۍ کَتھ چھِ حقیٖقت اَسہِ لیٖڈرن تہِ آسن غلطی گٔمٕژ بہٕ وَنہٕ أسۍ چھِ یہِ ہسا یہِ دۄدٕ سۭتۍ چھٔلِتھ کینٛہہ ہم سے بھی غلطیاں ہوئی اَتھ کیاہ شک چھُ مگر أسۍ تہِ کرو سُدھار مگر تُہۍ گٔژھِو خۄش جو حالات ہے یہاں پر ابتر حالات ہے جموں کشمیر میں اس کو ہم کیسے فیس کریں گے اس لیے یہ میٹنگ کا انعقاد ہوا پی اے جی ڈی کا میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ہماری لیڈر جو ہے محبوبہ مفتی جی وہ اس کے لیے بالکل تیار ہے کہ یہ سلسلہ چلے لیکن آگے باقی پارٹیوں کو بھی اس کے لیے وہ حامی بھرنی چاہیے دراوی صاحب بی جے پی کا نعرہ ہے ہم 50 کے پار جائیں گے اس پر آپ کا کیا کہنا ہے یہ وقت ہی بتائے گا قبل از وقت کوئی بھی بات کرنی نہیں چاہیے اس لیے وہ وقت خود فیصلہ کرے گا کہ یہاں کے لوگ جموں کشمیر کے لوگ بہت ہی سمجھدار ہیں عاقل ہیں اور انہوں نے وہ بہت سیاست جانتے ہیں وہ عقل و فہم سے بھرے ہوئے ہیں سارے ہی یہ قوم جنہوں نے کشمیر جو اس ابھی تک یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ہندوستان کا تاج ہے انشاءاللہ ہم تاج ہی رہیں قبل از وقت ہے میں نے اسی لیے کہا کہ ابھی ان یہ سوالات مت کریں آپ یہ وقت ہی فیصلہ کرے گا اس لیے کسی بھی جو نگیٹو جو تھنگس ہیں ان کی طرف نہیں جانا چاہیے جو وقت جو لیڈرشپ اس وقت فیصلہ کرے گی انشاءاللہ آمن و صدق نہ ہو آخر مسیج یہ ہے کہ میں ڈورو شہباد کے تمام جتنے بھی گاؤں ہیں 117 یہاں کے جو جتنے گاؤں ہمارے ساتھ مل گئے ہمیں یکجہتی کرنی ہے اور موجودہ حالات جس میں ہمارے بچے باہر کے جیلوں میں پڑے ہیں جو ہمارا یہاں روزگار چھینا گیا جو ہمارے غریب لوگ یہاں پر دریاؤں میں کام کرتے تھے وہ پتھر اٹھاتے تھے یہاں کہیں کہیں پر جو ہماری کوئریز ہے ان سے پتھر نکالتے تھے سب کچھ اس وقت وہ باہر بھیجا گیا ہے اور ہمارے لڑکوں کو بیکار کیا گیا ہے ہماری ساری جو قوم ہے اس وقت صرف مشکلات میں ہے اور اس کے لیے پی ڈی پی کوشاں ہے کہ ہم انشاءاللہ ان کو اس مصیبت سے اس قوم کو مصیبت سے نکال کر ہی دم لیں گے